بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہم سب اپنے حالات اور معاشرے کو بدلنے کی بہت کوشش کرتے ہیں, لیکن پھر بھی اس عزم میں کامیاب نہیں ہو پاتے. کیوں نہیں ہو پاتے؟ کیونکہ ہمارے, میرے, آس پاس موجود ہر انسان کی تصویر بکھری ہوئی ہے, خیالات بکھرے ہوئے ہیں, عمل بکھرے ہوئے ہیں, ارادے کمزور ہیں, فیصلے کرنے کی قوت نہیں, زندگی گزارنے کا شعور نہیں, علم حاصل کرنے کی لگن نہیں, مدد کرنے کی لگن نہیں. جب تک ہم کسی فیصلے پر پہنچتے ہیں تب تک بہت دیر ہو چکی ہوتی ہے, ہماری گاڑی ٹوٹ چکی ہوتی ہے. اگر ہمارے معاشرے کو درست کرنا ہے تو اس سے پہلے خود کو درست کرنا ہوگا, اپنے خیالات, عمل, ارادے اور اپنی سوچ کو درست کرنا ہوگا, مدد کرنے کا جذبہ پیدا کرنا ہوگا, پھر ہی ہم ترقی کر پائیں گے.